आए हम दुआ करें। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। तेरी तमाम बरकतों नेमतों के लिए हम तेरे शुक्रगुजार हैं जो आज तक तूने हम पर की हैं। आज की शाम को खुदावंद मैं फिर तेरे हाथ में देता हूँ। जितना टाइम हम तेरे हुजूर में गुजारते हैं खुदावंद, तो हमारे साथ होना, तो हमें हिकमत और दनाई की रूह बख्श। स्पेशली आज के कलाम के लिए, आज की शाम के लिए जो तूने रखा है हमारे लिए, हम उसको पूरी तरह ले सके, उस पर गौर कर सके, ताकि खुदावंद हमारी ज़िंदगी में और तेरा काम हो। खुदावंद एक दफ़ा फिर खुदावंद तेरे पाक रूह का मुकम्मल कंट्रोल यहाँ पे चाहता हूँ। ब्लेस दिस इवनिंग इन जीसस नेम वी प्रे, आमीन। अजीज़ों, जैसे कि हम बुक ऑफ नंबर्स की स्टडी कर रहे हैं, तो लास्ट टाइम हमने चैप्टर 29 देखा था, तो मेरे साथ निकाले चैप्टर 30 पे। चैप्टर 30 जो है, इसमें कह सकते हैं कि मन्नतों के कवानीन, वॉव्स, उसके बारे में खुदा का क्या हुक्म और क्या प्लान है, उसका क्या कवानीन है, व्हाट द रूल्स एंड रेगुलेशन। लेट्स रीड नंबर्स चैप्टर 30। और मूसा ने बनी इसराइल के कबीलों के सरदारों से कहा कि और अगर कोई औरत खुदावंद की मन्नत माने और अपनी नौजवानी के दिनों में अपने बाप के घर होते हुए अपने ऊपर कोई फ़र्ज ठहराए और उसका बाप उसकी मन्नत और उसके फ़र्ज का हाल जो उसने अपने ऊपर ठहराया सुनकर चुप हो रहे, तो सब मन्नतें और सब फ़र्ज जो उस औरत ने अपने ऊपर ठहराए हैं कायम रहेंगे। लेकिन अगर उसका बाप जिस दिन ये सुने उसी दिन उसे मना करे, तो उसकी कोई मन्नत या कोई फ़र्ज जो उसने अपने ऊपर ठहराया है, जिस बात का खुदावंद ने हुक्म दिया है, वो ये है कि जब कोई मर्द खुदावंद की मन्नत माने या कसम खाकर अपने ऊपर कोई ख़ास फ़र्ज ठहराए, तो वो अपने अहद को ना तोड़े, बल्कि जो कुछ उसके मुंह से निकला है उसे पूरा करे, कायम नहीं रहेगा। और खुदावंद उस औरत को माजूर रखेगा क्योंकि उसके बाप ने उसे इजाज़त नहीं दी। और अगर किसी आदमी से उसकी निस्बत हो जाए, हालांकि उसकी मन्नतें या मुंह की निकली हुई बात जो उसने अपने ऊपर फ़र्ज ठहराई है अब तक पूरी ना हुई हो, और उसका आदमी ये हाल सुनकर उस दिन उससे कुछ ना कहे, तो उसकी मन्नतें कायम रहेंगी और जो बातें उसने अपने पर फ़र्ज ठहराई हैं वो भी कायम रहेंगी। वर्स 8। लेकिन अगर उसका आदमी जिस दिन ये सब सुने उसी दिन उसे मना करे, तो उसने गोया उस औरत की मन्नत को और उसके मुंह की निकली हुई बात को जो उसने अपने ऊपर फ़र्ज ठहराई थी तोड़ दिया, और खुदावंद उस औरत को माजूर रखेगा। वर्स 9। पर बेवा और मुतलका की मन्नतें और फ़र्ज ठहराई हुई बातें कायम रहेंगी। वर्स 10। और अगर उसने अपने शौहर के घर होते हुए कुछ मन्नत मानी या कसम खाकर अपने ऊपर कोई फ़र्ज ठहराया हो और उसका शौहर ये हाल सुनकर खामोश रहा हो और उसे मना ना किया हो, तो उसकी मन्नतें और सब फ़र्ज जो उसने अपने ऊपर ठहराए कायम रहेंगे। पर अगर उसके शौहर ने जिस दिन ये सब सुना उसी दिन उसे बातिल ठहराया हो, तो जो कुछ औरत के मुँह से उनकी मन्नतों और ठहराए हुए फ़र्ज के बारे में निकला है वो कायम नहीं रहेगा। उसके शौहर ने उनको तोड़ डाला है और खुदावंद उस औरत को माजूर रखेगा, उसकी हर मन्नत को और अपनी जान को दुख देने की हर किस्म की कसम को उसका शौहर चाहे तो कायम रखे या अगर चाहे तो बातिल ठहराए। पर अगर उसका शौहर रोज़ भर खामोश ही रहे, तो वो गोया उसकी सब मन्नतों और ठहराए हुए फ़र्ज़ों को कायम कर देता है। उसने उनको कायम यूं किया कि जिस दिन से सब सुना वो खामोश ही रहा, पर अगर वो उनको सुनकर बाद में उनको बातिल ठहराए, तो वो उस औरत का गुनाह उठाएगा। शौहर और बीवी के दरमियान और बाप बेटी के दरमियान, जब बेटी नौजवानी के अयाम में बाप के घर हो, इन्हीं आयन का हुक्म खुदावंद ने मूसा को दिया। ठीक है, ये छोटा सा चैप्टर था, लेकिन इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। वाज करने या मन्नतें मानने के बारे में क्या खुदा ने यहाँ पर हुक्म दिया है। एक चीज़ सबसे पहले आप नोट करें, खुदा ने कभी हुक्म नहीं दिया कि यू हैव टू डू दिस,
یہ خدا کی طرف سے حکم نہیں تھا، خدا کی طرف سے یہ لاگو نہیں تھا، لازم نہیں تھا کہ آپ منتیں مانیں یا یہ ضروری قوانین آپ پر لاگو کیے جاتے ہیں۔ میں کیوں کہہ رہا ہوں خدا نے ضروری نہیں اس کو کہا؟ کیونکہ اگر آپ غور کریں تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے جب کوئی مرد، وین ایور، if somebody، if لکھا، بٹ ہماری نیچر کو خدا جانتا ہے، انسان کی نیچر کو جانتا ہے، کیونکہ اس کی فطرت کیسی ہے، نیچر کیسی ہے، جھوٹ، فریب، مکر انسان کے اندر ہے شروع سے، تو اس لیے خدا نے اس کو ہونے دیا۔ اور اس کا ایک پورا چیپٹر یہاں پر، بلکہ جگہ جگہ پہ منت ماننے کے بارے میں حوالے آپ کو دیے گئے ہیں، کیونکہ انسان کے اندر یہ جھوٹ، فریب اور مکر جانا اور اپنی بات، آج دنیا میں بہت سارے لوگ آپ کو ایسے فریز کہتے، آپ سنیں گے ان کو، I am man of my word۔ کئی دفعہ آپ نے ٹیک مائی ورڈ، I am man of my word، I give you my word، I do not change my word۔ طرح طرح کے دعوے کریں گے اور نیکسٹ مومنٹ ان کو توڑ دیتے ہیں۔ You will see these kind of people، they change every other moment۔ اور honestly I have personally experienced، بہت دفعہ دنیا میں ادھر ادھر، لیکن I experienced in church the people جو موسٹ ٹرسٹ وردی میں کہہ سکتا ہوں، ان لوگوں کو آزما کے دیکھا، دے آر نو ٹرسٹ وردی۔ ان کو جو یہ بات کرتے ہیں وہ موسٹ اپنے آپ کو وائز اور اپنے آپ کو بڑا کچھ کہتے ہوئے، اور ریسنٹلی دس ہیپن ٹو می۔ اینی وے، شاید یہ سارا آگے آنا تھا تو خدا بھی کئی دفعہ آپ کو انہی سچویشن سے، تجربوں میں اور ایکسپیرینس سے گزارتا ہے تاکہ یو کوڈ سی ایوری تھنگ personally and then you can explain to the other people۔ I have gone through that۔ It's not آج ایسے لوگ ہیں، بائبل میں بھی ایسے لوگ تھے جو اپنے دعوے توڑ دیتے ہیں، بدل جاتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں۔ بائبل میں ایسے لوگ تھے، اسی لیے خدا نے حکم دیا ہے کہ اگر مانو تو اس کو پوری کرو۔ That is important thing۔ If you take vow، تو ٹیک وہ آج ٹیک کرنا بھی اس لیے ضروری ہے، دنیا میں دیکھیں ہر طرح کے کانٹریکٹ ہیں، شادی کا کانٹریکٹ ہے، واؤز ہوتے ہیں وہاں پہ۔ آپ کہیں جی میں تو نہیں بلیو کرتا یا کس طرح، میں آئی ول ٹیک یور ورڈ، جا کے گاڑی خریدیں ہیں جا تو کوئی کانٹریکٹ نہ کریں یار ایسا ہی، نو یو ول ناٹ ڈو دیٹ۔ جتنے بھی آج ہمارے دنیا میں سسٹم ہے، آپ اسپیشلی آپ جو یورپ میں رہتے ہیں، دیر از نتھنگ وداؤٹ پیپر ورک۔ کانٹریکٹ ہے، واؤز ہیں، یہ سائن ہوتے ہیں، سارا کچھ کورٹ میں چلے جائیں اور کچھ خرید لیں، کچھ بھی کریں، گھر خرید لیں، آپ کسی بزنس میں چلے جائیں، کچھ آپ اسکول میں چلے جائیں، آپ کچھ بھی کریں، اینی تھنگ، ایون آپ جاب کرتے ہیں، آپ نے فارم فل کیے ہیں، کیا خیال ہے کیے نا فارم فل، کانٹریکٹ ہے آپ کا ساتھ۔ نو باڈی بلیوز ون انادر، کوئی بلیو نہیں کرتا، اسی لیے خدا نے بھی اس کو ہونے دیا۔ لیکن خدا جس بات کے بارے میں کہتا ہے، اگر واز ایکلیزیاسٹک چیپٹر 5 ورس 4 میں لکھا ہے جب تو خدا کے لیے منت مانے۔ اب ایک چیز واز کرنے میں ڈفرنس ہے، واز ود گاڈ، اوتھ ود گاڈ اینڈ اوتھ ود مین، یعنی دنیا کے سسٹم کے ساتھ دنیا داری میں بہت سارے آپ کو واز کرنے پڑتے ہیں، ساری دنیا کرتی ہے، خدا کو مانے یا نہ مانے، دیٹ از ڈفرنٹ۔ لیکن ایک بات خدا جس کی فکر کرتا ہے کہ ایون خدا کے ساتھ تو ہمارا ایک اوتھ ہے، اس میں تو بخشے نہیں جائیں گے، لیکن خدا یہ بھی نہیں چاہتا کہ دنیا میں بھی ہم کسی کے ساتھ وعدہ کریں، پرومس کریں، کانٹریکٹ کریں، اوتھ کریں تو اس کو توڑیں۔ تو اس لیے وہ کہتا ہے ورس 4 میں، واز ایکلیزیاسٹک چیپٹر 5 ورس 4، جب تو خدا کے لیے منت مانے تو اس کے ادا کرنے میں دیر نہ کر، کیونکہ وہ احمقوں سے خوش نہیں، تو اپنی منت کو پورا کر۔ ورس 5 بڑی اچھی بات، تیرا منت نہ ماننا اس سے بہتر ہے کہ تو منت مانے اور ادا نہ کرے۔ ایسی بات خدا نے دونوں رستے بتا دی ہے، کیونکہ بینگ کرسچن ہوتے ہوئے اکثر ہم اس طرح کی باتیں بھی کر دیتے ہیں، بڑے یار خدا میرا کام کر دینا، if God give me this success, God listen my this prayer or this, I will do this for God, I will do this for God, I will do this۔ That is very dangerous, very very dangerous promise کیا جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں ورس 6 میں، تیرا منہ تیرے جسم کو گناہ گار نہ بنائے، یعنی کہ منہ سے بات کرے گا لیکن ہو سکتا ہے تیرے فزیکلی تجھے اس کا ہرجانہ پڑنا پڑے،
منہ سے تو بات ایسے نکل جاتی ہے نا، کہتا ہے سوچ سمجھ کے منہ سے اپنے بات نکالو، کیونکہ زبور نویس خداوند کا بندہ کہتا ہے جب آپ خدا کے سامنے منت مانو تو اس کو کرنے میں دیر نہ کرو، بلکہ اس کو ایسے پیش کرو جیسے یو آر سو جوائفل اینڈ ہیپی ٹو. Psalm 56:12 زبور 56:12 اے خدا تیری منتیں مجھ پر ہیں، میں تیرے حضور شکر گزاری کی قربانیاں گزرانوں گا. آپ اکثر دیکھتے ہیں کہ بہت سارے مسیحی کرتے بھی ہیں، کوئی ان کو سکسیس ملتی ہے، اچھی بات ان کی زندگی میں ہوتی ہے تو وہ اس طرح وہ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اے خدا تیری منتیں مجھ پر ہیں. کیا مطلب؟ مجھ پر فرض ہیں. کیوں؟ اس نے کوئی ایسی بات کی ہے، اور اس نے کیا کیا آگے اس کا ایکسپلین کیا ورس 13 میں، کیونکہ تو نے میری جان کو موت سے چھڑایا ہے. بیماریوں میں نہیں اکثر ہم کہتے ہیں سب دعائیں کریں، سب دعائیں کریں، سب دعائیں، تو میں سمجھ سب بھی دعائیں کرتے ہیں، لیکن جو بیمار ہوتا ہوگا تو وہ تو زیادہ دعا کرتا ہے، خداوند تو منو ایس جو کٹ دے، میں تیرے لیے اے کروں گا، میں تیرے لیے اے کروں گا، کیونکہ تو نے میری جان کو موت سے چھڑایا ہے. کیا تو نے میرے پاؤں کو پھسلنے سے نہیں بچایا تاکہ میں خدا کے سامنے زندوں کے نور میں چلوں. تو خداوند کا بندہ کہتا ہے یس اف یو ڈو دیٹ اسپیشلی ود گاڈ، تو اس کو پورا کرنے میں جلدی کر. اور دوسری بات کی ہے منت ماننے میں جلدی نہ کر. جو مان لی ہے تو جدوں وقت آ گیا ڈونٹ ڈیلے دیٹ، پورا کر دے. ایسے بھی بائبل میں فولش لوگ ہیں. ساؤل جو پہلا بادشاہ تھا اس نے بیوقوفی کی منتیں مانی، اور ایک بہت فیمس سٹوری ہے بائبل میں، کسی کو یاد ہے کون تھا وہ؟ افتح جلادی. افتح جلادی بک آف ججز میں چیپٹر 11 میں جا کے آپ بعد میں پڑھ سکتے ہو. وہ ایک سورما کہلایا ہے، خدا نے اس کو کہا کہ جا کے تو امونیوں سے لڑ. مختصر یہ ہے سٹوری، چیپٹر 11 میں آپ جا کے پڑھ سکتے. افتح جلادی اس کا نام تھا. تو اس نے منت کیا مانی؟ خداوند اگر تو مجھے امونیوں کے ساتھ جنگ میں فتح دے تو میں کیا کروں گا، میں جب واپس جاؤں گا تو میرے گھر میں جو سب سے پہلے نکل کے میرا استقبال کے لیے آئے گا میں اس کو قربان کر دوں گا. اس نے وہ کیا. اور ججز قضات 11:34 اور افتح مصفا کو اپنے گھر آیا اور اس کی بیٹی طبلے بجاتی اور ناچتی ہوئی اس کے استقبال کو نکل کر آئی، اور وہی ایک اس کی اولاد تھی، اس کے سوا اس کی کوئی بیٹی بیٹا نہ تھا، کنواری تھی وہ لڑکی. تو جب اس نے یہ دیکھا اپنے کپڑے پھاڑے تو کہنے لگا میری بیٹی، ہائے میری بیٹی، تو نے مجھے پست کر دیا، امونیوں سے نہیں میں ہارا، تو نے مجھے ہرا دیا. تو دیٹ واز اے فولش واز، اس نے مانا خدا کے سامنے. اس لیے کبھی بھی منت ماننے میں جلدی کریں ہی نہ. اور اس کے بارے میں منت ماننے کو یہودی کیا کہتے تھے، وہ اپنے طرف سے وہ بڑے کلیور نکلے، کیونکہ ان کو پتا تھا کہ خدا کے ساتھ کوئی منت مانیں گے تو پھر وہ بڑا برا ہوگا ہمارے ساتھ. وہ پتہ نہیں کیا کرنا شروع ہو گئے، انہوں نے خدا کی قسم کھانا یا منت ماننا ہی چھوڑ دیا. تو وہ کیا کرتے تھے، چلیے میں تیرے سر دی قسم، جی میں آج کہنے ٹچ ووڈ، یروشلم دی قسم، ہیکل دی قسم، فلانی چیز دی قسم. وہ قسمیں کھانی شروع ہو گئی اس طرح کی. اپنی طرف سے یہ کیا کرتے تھے کہ یار خدا کے نام کی قسم نہ کھائیں، یا خدا کے ساتھ تو ہم یہ چیزوں کی. تو اسی چیز کو جب انہوں نے ایک طرح سے ریچول بنا لیا، ڈرامہ جنہوں کہتے ہیں بنا لیا روزمرہ، تو خدا یسوع مسیح جب آئے تو انہوں نے کیا کہا. میتھیو چیپٹر 5 میں ورس 33 میں لکھا ہے، پھر تم سن چکے ہو کہ اگلوں سے کہا گیا تھا کہ جھوٹی قسم نہ کھانا بلکہ اپنی قسمیں خداوند کے لیے پوری کرنا. یعنی کہ یو کین وہ آپ قسم کھاتے لیکن جھوٹی قسم نہ کھانا، لیکن کھاؤ تو خداوند کے لیے اپنی منتیں پوری کرنا. لیکن خداوند کہتے ہیں لیکن میں تم سے کہتا ہوں کہ بالکل قسم نہ کھانا، نہ تو آسمان کی کیونکہ وہ خدا کا تخت ہے، نہ زمین کی کیونکہ وہ اس کے پاؤں کی چوکی ہے، نہ یروشلم کی کیونکہ وہ بزرگ بادشاہ کا شہر ہے، نہ اپنے سر کی قسم کھانا کیونکہ تو ایک بال کو بھی سفید یا کالا نہیں کر سکتا. خداوند کیوں یہ ساری باتیں کہ یہ وہ کر رہے تھے، کدی اے دی قسم کھا لی، کدی اے دی، اور تیرے سر دی قسم، میرے سر دی کدی ماں دے سر دی قسم کھا لی، فلانی چیز دی قسم کھا لی. تو خداوند ان کے سارے ڈراموں کو جانتے تھے، مکاری کو، ہپوکریسی کو جانتے تھے. تو انہوں نے کیا کہا ورس 37 بلکہ تمہارا کلام ہاں ہاں یا نہیں نہیں ہو
کیونکہ جو اس سے زیادہ ہے وہ بدی سے ہے. That's why Jesus said this. تو قسم کھانا میں اب کہوں نا، قسم آج بھی کھا سکتے ہیں اور آپ کو اکثر کھانی پڑتی ہے. جیسے کورٹ میں چلے جائیں، بائبل پہ ہاتھ رکھنی پڑ جائے، یا آپ کو شادی جو نہیں کری، شادی کا بوجھ میں قسم ہی ہے. لیکن کیا ہے، جھوٹی قسم نہ ہو، اس کو پورا کرنے کا عزم ہو، دل میں ارادہ نیک ہو، تو خدا آپ کو برکت دے گا. اس کے بارے میں منت مانی ہے، پورا کریں. خدا کے آگے وعدہ کیا، پورا کریں. جھوٹی قسم نہ کھائیں اور اپنے آپ کو خام خواہ نہ پرٹینڈ کرتے رہیں آئی ایم دا مین آف مائی ورڈ. آپ اس شخص کو یہ کہتے کدی جھوٹ بولیا تم، اگر وہ کہہ دینا ہاں، تو ہاؤ کین یو سے آئی ایم دا مین آف مائی ورڈ. جو جھوٹ بول سکتا ہے وہ کہہ نہیں سکتا. دیر از اونلی ون جس کا دعویٰ ہے مین آف مائی ورڈ کہہ سکتے ہیں، ٹیک مائی ورڈ کہہ سکتا ہے، وہ ہے جیسس کرائسٹ، یسوع المسیح. کوئی بھی نیک نہیں، ایک بھی نہیں، خدا صرف ہے. یہ خداوند نے کہا. تو جب ہم یہ کہتے ہیں نا آئی ایم مین آف مائی ورڈ، میں ٹیک مائی ورڈ، اس کے کلام کے خلاف جا رہا ہے، اپنے آپ کو یسوع سے بھی آگے. اچھا، اس کو اب ہم اینڈ کریں گے اس بات سے کہ یہاں جو ہم نے ابھی چیپٹر پڑھا ہے، یہاں پہ اگر آخری آیت کو پڑھ لیں گے نا تو آپ کو تھوڑا سا اس کا پورے چیپٹر کا اندازہ ہو گیا ہے. چیپٹر 30 ورس 16 لکھا ہے، شوہر اور بیوی کے درمیان اور باپ بیٹی کے درمیان جب بیٹی نوجوانی کے ایام میں باپ کے گھر ہو، انہی آئین کا حکم خداوند نے موسیٰ کو دیا. کیا تھا کہ جب بیٹی کنواری ہے، جب بیٹی انڈر از پیرنٹس، اپنے والدین کے انڈر ہے، شی شوڈ بے پیرنٹس. کیوں؟ کئی دو لوگوں کو لگاؤ ہیں پیو کون ہو سکتا ہے، باپ کون ہو سکتا ہے، فادر کون ہو سکتا ہے کہ اپنے بچے کو روکے، اس نے کوئی منت مانی ہے یا کسی. بیکاز جو یوتھ ہے، جو بچے ہیں، دے میک سو مینی فولش تھنگ واز. بہت سارے جو ہیں وہ ڈیفیکلٹ ڈیسیجن لے لیتے ہیں، غلط ڈیسیجن لے لیتے ہیں. خدا وائز ہے، اس کے بچے جب بڑے ہوتے ہیں، دنیا کو دیکھتے ہیں، ادھر دیکھتے ہیں، تو دے میک سو مینی رانگ ڈیسیجن. دیٹس وائی کہ باپ کے انڈر رہو. یہ کوئی یہاں پر کوئی یہ نہیں کہ عورت کو دبا دیا گیا ہے، لیکن یہ اور لکھا ہے نوجوانی کے ایام میں جب وہ باپ کے گھر میں ہے، تو باپ کی ذمہ داری ہے کہ باپ اس کے ڈیسیجن جو کہ بات کرے، باپ کو اتنا انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے کہ بچہ جو بات کر رہا ہے یہ اس کو پوچھنا چاہیے. میں یہ نہیں کہتا کہ ہر جو بات بچے کرتے ہیں یا کوئی کمٹمنٹ کرتے ہیں دنیا میں، کوئی منت مانتے ہیں تو وہ غلطی ہوتی ہے. لیکن یہاں پہ دونوں آپشن خدا نے باپ کو بھی دے دیے ہیں کہ باپ چپ کر رہے کہ مطلب یا اچھا سنیں تو ٹھیک ہی ہوئے گا. یعنی کہ اس کو اپنے اندر یا تو کانفیڈنس ہونا چاہیے، دو باتیں ہیں، وہ کہ چپ رہے. اگر وہ چپ رہے، یعنی کہ اسے پتہ چلے کہ بیٹی یہ کر رہی ہے، بیٹی نے یہ اسٹیپ لیا ہے، بیٹی نے یہ کمٹمنٹ کی ہے، بیٹی نے یہ وعد لیا ہے، یہ منت مانی ہے، یہ کانٹریکٹ کیا ہے، تو اسی وقت اس کا سٹاپ. اس نے اگر اس وقت سٹاپ نہیں کیا، چپ رہا ہے. کئی دفعہ ایسے بھی فیملیز ہیں نا جو بچے دے کے کھلو نہیں سکتے، گل نہیں کر سکتے، اچھا بھی نہیں لگیا، ٹھیک بھی لگا کہ غلط ہے، لیکن بولے بھی نہیں. دین لارڈ ول کاؤنٹ فادر. تو تینوں پتا چلیا کہ تو روکیا کیوں نہیں. بعد کئی بار کہتے ہیں مینوں پہلے ہی پتا سی ہے غلط ہونا ہے. تو خدا نے کہا یو شوڈ اسٹاپ، یو ڈونٹ. اگر اس وقت خاموش رہے تو نو اس کو پورا کرنے دو. اب تو نہیں روکنا، اگر روکو گے تمہیں سزا ہوگی. اسی وقت اس کو تنبیہ کرنی. ضروری نہیں کہ اس وقت وہ بچہ ٹل جائے گا یا مر جائے گا، لیکن یو ہیو ٹو ڈو دیٹ. بیٹا یہ نہیں کہ آپ ڈنڈا لے کے چڑھ دیں، اس کو سمجھانا. مطلب کہ ایک اچھا ریلیشن یہ ہے کہ باپ اور بیٹی کا، باپ اور بچوں کا، ماں کا، کہ آپ اس کو چیک کریں، آپ کہیں کہ ہاں کیا کرنا چاہتے ہیں، یہ کرنا چاہتے ہیں، یہ ایون شادی کے معاملے میں بھی یہ لڑکی پسند، لڑکا پسند آ گیا، یہ ہے وہ. باپ اور ماں کو پورا رائٹ ہے کہ وہ نہ کر سکے. کیوں کریں گے؟ کیوں کرے گا کوئی بھی باپ یا اپنی؟ وہ دیکھیں باپ ہے، لیکن کیونکہ سربراہ اس کو کہا گیا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بیوی اس کے ساتھ ہی ہوگی، اور اگر بیوی بھی اس کے خلاف ہوئی تو دین از مور
प्रॉब्लम्स, क्योंकि मेरे साथ एक्सपीरियंस हुआ, मैं अपना बताता हूँ कि जब फैमिली में ऐसी होती हैं बातें कि बच्चे ने कोई इरादा कर लिया तो बाप ने कहा कि इट्स रॉन्ग, डोंट डू दिस माय चाइल्ड, इट्स नॉट गुड फॉर यू। जब बच्चा नहीं को टला, ने अपनी मर्जी की, कॉन्सिक्वेंसेस सामने, अंजाम हमने देखा, मैंने देखा, दुनिया ने देखा। बाप की बात नहीं मानेंगे, पेरेंट्स की बात नहीं मानेंगे, तो होता है ऐसे। देयर इज सो मैनी थिंग्स। सिर्फ ये नहीं होता कि बाप चुप रह गया या बाप ने मना कर दिया तो वो हो गया, तो बाप को दुख नहीं, सबसे ज़्यादा जो दुख होता है वो बाप और माँ को ही होता है, नो वन एल्स। दुनिया सिर्फ तमाशा देखेगी, दुनिया उस चीज़ का आपकी ज़िंदगी में एक पॉइंट बना लेगी, और ये ऐसी बातें हैं ये कभी ज़िंदगी भर जाती नहीं है। यू मे बी मूव ऑन, खुदा आपको पीस दे देता है, तसल्ली देता है। लेकिन गलतियाँ की हों बच्चों ने तो वो खुद तो सफ़र करते हैं, खुद तो दुख उठाते हैं, लेकिन माँ बाप उससे दुगना दुख उठा रहे होते हैं। डे बाई डे कुछ भी हो जाए, माँ बाप जो होते हैं वो फिर भी वो कहते हैं, कलाम से लिखा है, जैसे मुशरफ बेटा है वो चला जाता है गंदगी में, अपना क्या डिसीजन था उसका, कितनी बड़ी मिसाल है, मनु दे दे मैं अपना नहीं चला। लेकिन बाप दुखी था, लेकिन जब वो टूट फूट के उजड़ के भिखारी बन गया तो किसने इसको गले लगाया? बाप ने। पंजाबी च कहते हैं टुट्टियां बावां गल नूं ही आंदियां, तो कोई नहीं आपको सहारा देगा। मैं उन पेरेंट्स के लिए भी जो इसके बावजूद भी बच्चों को गले लगाते हैं, करते हैं, खुदा उनको तसल्ली दे देता है। लेकिन खुदा के कलाम में यही लिखा है, दानिशमंद अक्लमंद एक सुराख से बार बार नहीं डसा जाता है। वो बार बार वो गलती नहीं करता जो दानिशमंद है, लेकिन जो अहमक है वो बार बार उसी तरह का फुलिश डिसीजन लेता है। देखें, पिछले दिनों एक ऐसी बात हुई, मैं जब कवेंट्री में मूव हुआ तो मेरी जो बेटी है छोटी चैरन, उसका प्लान था कि मैं शायद मतलब कि लंदन में मुझे एजुकेशन के लिए जाना पड़े, तो मैंने उसको, क्योंकि मैं बाप हूँ, मैंने कहा वे बेटा मैं जहाँ भी आप जाओगे आप हमारी जिम्मेदारी हो, वी विल गो विद यू। तो इस चीज़ का चर्च ने बड़ा इश्यू बनाया कि जी मिनिस्ट्री छड़ के ते पास्टर करना चाह रहे हैं जी अपनी बेटी नू। हालांकि मेरा इस तरह का कभी मोटिव भी नहीं था, या किस तरह कि मैं अपनी बेटी की खातिर खुदा की खिदमत को छोड़ दूँ, लेकिन दे मेड अ इशू दैट जी देखो जी है पास्टर। एनीवे, मैं आपको छोटी सी बात बताऊंगा, यकीन मानो आज मैंने प्रैक्टिकल एक ऐसा सीन देखा। एक पास्टर की टेस्टमनी थी, अभी वो जंग हो रही है ना यूक्रेन की, तो उधर बम हो रही है, तो एक पास्टर को उन्होंने कहा भी तू चर्च खोल ताकि उत्थे लोगों की तू दुआ कर सके। उन्हें कहा इस वक्त मेरी फैमिली है, पहले इनू मैं देख लवां, क्योंकि जिथे मैं आवां इत्थे भी खतरा है, मेरे बच्चे ने 3-4, मेरी बीवी है, इन्हों पहले सेफ कितने जगह चाहना, तो मनु इन्हों पहले देखना है कितने सेफ। तो लोगों ने इशू बना लिया, तो उसने बड़ी अच्छी स्टेट, वो कहता है बात सुनो, मेरी पहली प्रायोरिटी की है मेरी फैमिली है, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लगा जो अपनी फैमिली का इंतज़ाम अच्छा ना कर सके वो कलीसिया का भी नहीं कर सकता। लेकिन जो बात मेरे दिल को लगी, वो कहता है अगर मैं मर गया तो यू विल फाइंड अनदर पास्टर, लेकिन मेरे बच्चों को बाप नहीं मिलेगा। चर्च को पास्टर बड़े मिल जाएंगे, लेकिन इनका बाप सिर्फ मैं गवाही के तौर पे कर रहा हूँ, क्योंकि इस तरह से मुझे एक बड़ा हौसला मिला कि यस खुदा का कलाम कहता है वो तू अपने बीवी बच्चे मंगा के अपने उन्होंने कोई जो मर्जी हो तो तू सिर्फ शो ले, मैं आगे जावा। सो खुदा का कलाम यहाँ पे बड़ा अच्छा ये चीज़ को बताता है कि अपने घर का इंतज़ाम बाप को दिया गया है। बाप को चाहिए बच्चों के साथ अच्छा रिलेशन रखे, बाप को चाहिए कि बच्चों के साथ फ्रेंडली हो, जिसके लिए अपनी ज़िंदगी को ही देता हूँ कि कई बातों में मैं सख्त था, हर चीज़ में मैं भी कामिल नहीं था, लेकिन एज वी फॉलो द वर्ड ऑफ गॉड डे टू डे, खुदा हमारी तरबियत करता है, छांट करता है, हमें फिर उस मौके पे लेके आता है। और इसी तरह हमने पढ़ा कि अगर औरत शादीशुदा है तो फिर वहाँ पर हस्बैंड वाइफ की भी अपनी एक कमिटमेंट जो है उसमें अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। इसमें आप दे सकते हैं, मैं एक बस हवाला दूंगा, एडम एंड ईव की एग्जाम्पल देख रहे हैं। हवा ने जब शैतान के चुंगल में आ गई, उसको चाहिए था अपने हस्बैंड से बात करें, उसने नहीं की, तो वहाँ पर भी हालांकि
गुनाह का स्टार्ट किससे हुआ? हवा से हुआ, लेकिन जब खुदा ने सज़ा सुनाई तो उसने आदम को सज़ा सुनाई। आदम कहा कि तू नहीं, अब आगे भी इवन हम पढ़ते आते हैं एंड तक ख़तों में भी, न्यू टेस्टामेंट में, क्योंकि आदम के गुनाह की वजह से, आदम के गुनाह की वजह से सहना उसको ही पड़ा, आया उस पर ही। लेकिन क्या है, हाँ अगर तो मन्नत कोई अच्छी मानी गई है तो ना तो शौहर से चोरी होनी चाहिए ना बाप से चोरी। हाँ शौहर को बताकर कॉन्फिडेंस में लेकर प्यार मोहब्बत से आप मैं ये करना चाहती, तो मैं नहीं कहा कोई भी शौहर अच्छी बात के लिए, अच्छे वॉज के लिए, अच्छी कमिटमेंट के लिए अपनी बीवी को रोक देगा, और वो भी आज के दौर में। तो इस वजह से खुदा के कलाम को हमेशा उस एंगल से देखें कि जिस एंगल से खुदा हमें सिखाना चाह रहा है, और इसमें कोई ऐसी बात नहीं जो हमारे ख़िलाफ़ की गई, हमारी प्रोटेक्शन के लिए, हमारी बेहतरी के लिए, हमारी तरक्की के लिए और हमारी फैमिली पीस के लिए, हमारे एक जॉयफुल फैमिली के लिए, यूनिटी के लिए खुदा कहता है। आमीन। लेट्स प्रे। खुदावंद तेरे बेटे यीशु के नाम में मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ आज की इस शाम के लिए कि तूने मौका दिया कि हम तेरे हुजूर में आ सके, तेरे कलाम को, तेरे ज़िंदा कलाम को पढ़ सके खुदा। और खुदावंद ये जो वाउज़, ये मन्नतें, ये वादे जो कुछ है खुदा, हम तेरे कलाम को सामने रखते हुए कभी भी जल्दबाजी में कोई फ़ैसला ना करें, जल्दबाजी में कोई कमिटमेंट ना करें, कोई वॉज ना करें। हमेशा हम विजडम के लिए तेरे हुजूर आएँ, तेरे आगे झुकें। और अगर हम छोटे हैं हम अपने माँ बाप की तरफ देखें, अगर शादीशुदा हम अपने साथी की तरफ देखें, हम एक दूसरे के साथ मेल मिलाप के साथ, एग्रीमेंट के साथ, ताकि हम बच्चों को भी प्रवोक ना करें, बच्चों को भी मर्जी को सामने रखें, बच्चों की, लेकिन उसमें उनका अच्छा बुरा हम ही देख सकते हैं। क्योंकि इस दुनिया में इब्लीस ने बहुत से जाल फैला रखे हैं, बहुत से चुंगल फंसा रखे हैं जो नौजवानों को, जो यूथ को घेरता है और उनको अपने कब्जे में लेता है। इसलिए ये जिम्मेदारी तूने पेरेंट्स को दी है खुदा। हम पेरेंट्स को भी अक्ल दिलाई दे ताकि हम अपने बच्चों के साथ अच्छी तरह से रहें और उनके साथ शफ़क़त के साथ, मोहब्बत के साथ, फ्रेंडली होकर ज़िंदगी गुजारें। थैंक यू जीसस, थैंक यू। इन जीसस नेम वी प्रे, आमीन।